أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. معزز صدر جلسہ، اسٹیج پر تشریف فرما محترم علماء کرام، بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام جن تک آواز پہنچ رہی ہے، آج کی یہ جو مجلس ہے، اس مجلس کی مناسبت اور اس کا موضوع ناظم مجلس نے آپ کے سامنے رکھا اور آپ کو یہ بات بتائی کہ ہم یہاں آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے قائم کیے گئے یا اللہ تعالیٰ کے لیے قائم کیے گئے یہ گھر کی توسیع یا پھر اس کی اثر نو تعمیر کے سلسلے میں آپ حضرات کے اندر احساس پیدا کرنے یا اس کے سلسلے میں آپ حضرات کے اندر نیکی کے جذبے کو حرکت دینے کے لیے کتاب و سنت کی کچھ تعلیمات آپ کو سنانے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں. حاضرین گرامی، ہم اور آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہیں. مسجد کو بیت اللہ کہا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا گھر کہا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ تو ساتوں آسمانوں کے اوپر عرش پر مستوی ہے، لیکن اس گھر کو اللہ کا گھر اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی طور پر عبادت کی جاتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بیان فرمائی، وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ كُلُّهَا مَسْجِدًا وَطَهُورًا. اللہ نے مجھے پانچ جو خصوصیتیں عطا کی ہیں ان میں سے ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ پوری زمین کو اللہ تعالیٰ نے سجدے کی جگہ مجھے میرے لیے بنا دی ہے، کہیں بھی نماز کا وقت ہو کہیں بھی نماز پڑھ لی جا سکتی ہے. لیکن اس کے باوجود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود خصوصی طور پر اللہ کے گھر مسجدیں تعمیر کی، تعمیر کرنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا، تعمیر کرنے پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت سنائی، تعمیر کرنے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑے اجر کا وعدہ فرمایا، اور یہاں تک ترغیب دلائی، کہا کہ اگر ایک چھوٹا سا جو پنجرا ہوتا ہے پرندے کا، اس کے برابر بھی اگر کوئی مسجد تعمیر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں جنت اس کے لیے بنا دیتا ہے، جنت میں اس کے لیے گھر بنا دیتا ہے. حاضرین گرامی، عام طور پر مسجدوں کو یا دیگر مذاہب کے لوگ اپنی عبادت گاہوں کو صرف عبادت کا ایک مقام سمجھتے ہیں، لیکن اگر آپ قرآن و سنت کی تعلیمات پہ نظر ڈالیں تو قرآن و سنت میں ہمیں ان مساجد کے تعمیر کیے جانے کے کئی مقاصد بتائے گئے ہیں، اور ان میں سے ایک اہم مقصد یہ بھی بتایا گیا ہے
کہ قوم و ملت کی تعمیر کی جب بات آئے، بحیثیت قوم ہماری اور آپ کی ترقی کی بات آئے، بحیثیت قوم ہمارے اور آپ کی اس دنیا کے اندر آگے بڑھنے کی بات آئے، تو مسجد کا کردار اس معاملے میں بھی بنیادی ہے، اس معاملے میں بھی اللہ تعالیٰ نے مسجد کو مرکزی مقام عطا فرمایا۔ یہ مسجدیں صرف ہماری اور آپ کی عبادت گاہیں نہیں ہیں، یہ مسجدیں ہماری اور آپ کی ایسی تربیت گاہ ہیں کہ جہاں سے تربیت پانے کے بعد ہر فرد، ہر مرد، ہر عورت اس سماج کے مستقبل کی تعمیر کے لیے، بہتر مستقبل کے لیے کام کرنے والا ایک مثالی انسان بن جاتا ہے۔ آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر کے تشریف لائے، مدینہ پہنچنے کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیے پہلے پہل، ان کاموں کو اہل علم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ یہ بنیادی وہ کام ہیں جن پر کسی بھی قوم کی تعمیر اور ترقی کا دار و مدار ہوتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب تک مسلمان مکہ میں تھے، مجبور تھے، ستائے جاتے تھے، خود ان کی اپنی جان بچانا بسا اوقات مشکل ہوتا، عبادت اللہ کی وہ کرنا چاہتے مشکلات پیش آتی۔ مدینہ ہجرت کر کے آئے تو مدینے میں انصار کی تائید کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا جو معاملہ تھا، ایک نئے دور کا آغاز تھا۔ ایک ایسا دور جہاں اللہ کے نبی صاحب اختیار بھی بننے جا رہے ہیں، صاحب اقتدار بھی بننے جا رہے ہیں، ایک نئے مسلم معاشرے کی بنیاد رکھی جا رہی ہے، ایک مسلم تاریخ کی جس کا آغاز ہو رہا ہے جو قیامت تک چلے گی، ایسی عظیم تاریخ کی ابتدا ہونے جا رہی ہے۔ تو اس موقع پہ اللہ کے نبی نے جو جو اقدامات کیے، اہل علم نے لکھا ہے کسی بھی قوم کی تعمیر بحیثیت مسلم قوم کے جہاں کہیں ہونی ہو انہی خطوط پہ کام ہونا چاہیے۔ آپ نے ان میں سے ایک بنیادی کام یہ کیا کہ آپ نے مسجد نبوی کی تعمیر کی۔ ابھی آپ نے خود اپنا گھر نہیں، آپ کے ساتھ ہجرت کیے ہوئے صحابہ کے گھر پوری طرح سے بسائے نہیں، ابھی بہت سارے مہاجرین ایسے ہیں جو آ رہے ہیں تو ان کے ٹھکانے کا پتہ نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بندوں کے گھر سے پہلے اللہ کی عبادت کا گھر تعمیر کیا۔ حالانکہ یہ بات معلوم ہے کہ عبادت کہیں بھی ہو سکتی تھی، کھلے میدان میں بھی ہو سکتی تھی، روئے زمین کے کسی بھی خطے پہ ہو سکتی تھی، اس کے پیچھے وجہ کیا تھی کہ اللہ کے نبی نے اس قدر زیادہ اہمیت دی، ترجیح دی، پرائیورٹی دی اللہ کے نبی نے؟ کیوں؟ اہل علم نے لکھا اس لیے کہ کسی بھی سماج کی بنیاد جب قائم ہوتی ہے، دینی معاشرے کی بنیاد قائم ہوتی ہے اور قوم و ملت کی ترقی اور تعمیر کی جب بات ہوتی ہے، تو وہاں مسجد کا کردار اور مسجد سے ایک مسلمان کے رشتے کا کردار بڑا بنیادی اور اہم ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترجیحی بنیادوں پہ سب سے پہلے مسجد کی تعمیر کو آپ نے مقدم رکھا اور مسجد نبوی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر فرمایا۔ آپ دیکھیں سنن ابی داؤد کی روایت میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا، امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببناء المساجد فی الدور وان تطیب وتنظف۔ اللہ کے نبی نے اس بات کا حکم دیا کہ جب کبھی محلے بسائے جائیں، بستیاں بسائی جائیں، تو خصوصی طور پہ مسجد کی تعمیر کی جائے۔ گھر ہے، گھر میں آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، نماز ہوگی آپ کی، آپ کھلے میدان میں نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن بستیوں کے بسانے میں اللہ کے نبی نے کہا خصوصی طور پہ مسجد کی تعمیر ہونی چاہیے اگر محلہ آباد کر رہے ہیں۔ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ دیکھیے ایک مثال کے ذریعے آپ اس کی اہمیت کو سمجھ سکتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں شام ہوتے ہیں، شام ہونے کے ساتھ سارے شہر میں یہ روشنی پھیل جاتی ہے، ہر گھر میں روشنی پہنچتی ہے، لائٹ جلتی ہے، بجلی ہر گھر میں پہنچتی ہے، لیکن آپ جانتے ہیں اس ساری بجلی کے پھیل والا پہنچانے کے لیے ایک بجلی گھر ہوتا ہے، ایک مرکز ہوتا ہے جہاں سے بجلی پہ کنٹرول کر کے مناسب مقدار میں آپ کو بجلی دی جاتی، بجلی کی پہنچ آپ تک کروائی جاتی ہے، یہ پاور ہاؤس ہوتا ہے جہاں سے پورے شہر کو، پوری آبادی کو روشنی دی جاتی ہے۔ آپ یوں سمجھیے کہ مسجد کا کردار قوم و ملت کے تعمیر میں وہی ہے جو کردار پاور ہاؤس کا اندھیرے میں ساری بستی کو روشن کرنے میں ہوا کرتا ہے۔ یہاں مسجد سے جڑنے والوں کو
قال اللہ قال رسول پڑھایا جاتا ہے. یہاں اگر آپ ہمارے معاشرے کی زبان میں کہنا چاہیں بچے کو الف باتا سے لے کے ناظر قرآن سے لے کر دین کی بنیادی باتوں سے لے کر بڑی دنیا کی زندگی کے بڑے بڑے مسائل تک سکھائے جاتے ہیں. اور یہاں سے جو ممبر سے صدا اٹھتی ہے وہ صدا لوگوں کو عقیدہ دیتی ہے, لوگوں کو عبادات سکھاتی ہے, لوگوں کو اخلاق و معاملات سکھاتی ہے, لوگوں کو حلال و حرام کی تمیز دیتی ہے. یوں سمجھیے کہ سماج بظاہر بڑی بڑی عمارتوں سے آباد ہو جائے لیکن حقیقی آبادی جو حقیقی تعمیر جو ہو سکتی ہے وہ اندرونی روحانیت کے آباد کرنے سے ہوتی ہے, اور مسجد ہی وہ مقام ہے جہاں سے یہ روحانیت کا سامان میرے اور آپ کے دل و دماغ پہ دستک دیتا ہے, جہاں سے میری اور آپ کی اس روحانی غذا کا اللہ تبارک و تعالی انتظام فرماتا ہے. حاضرین گرامی, اسی لیے بنیادی مسئلہ یاد رکھیں, قوم و ملت کی تعمیر کی جب ہم بات کرتے ہیں مسجدوں کے اس کردار کو نظر انداز کر کے یا نئی نسل کو مسجدوں سے کاٹ کر مسجدوں سے دور لے جا کر کوئی بہت بڑا کام تعمیری رخ پہ ہم اور آپ نہیں کر سکتے. میں خاص طور پر یہ اس پہلو کی طرف بھی آپ کی توجہ پھیرنا چاہوں گا کہ ملک میں جیسے کچھ حالات ہیں, بنتے ہیں بگڑتے ہیں, کبھی ادھر کبھی ادھر ہوتے ہیں, آپ یہ بات یقین کے ساتھ جان لیجئے حالات چاہے کتنے ہی برے ہو جائیں لیکن اللہ کے فضل و کرم کے بعد یہی مساجد یہی مسجدیں اس ملک کے اندر ہماری اور آپ کی نسل نو کے دین و ایمان کے تحفظ کا ذریعہ بنیں گی. یہیں سے اللہ کے فضل و کرم سے ہماری اور آپ کی نسل نو کی دینی تعلیم کا نظم ہوگا. ہو سکتا ہے اسکولوں میں مدرسوں میں یا دوسرے مقامات پر تعلیم پر پابندیوں والی بات جو لوگ خواب دیکھ رہے ہیں وہ کامیاب ہو بھی جائے تب بھی اللہ کے فضل و کرم سے یہ مسجدیں زندہ رہیں گی. ان مسجدوں سے حقیقت میں ملک و ملت کی تعمیر و ترقی کا بھی اور دین و ایمان کے تحفظ کا کام بھی ہوگا. آپ اگر ماضی قریب کی نہیں پچھلے 200 سال کی اس ملک کی تاریخ دیکھ لیں, مسلمانوں کے حق میں جو تعمیری کام ہوئے ہیں ان میں مساجد کا کردار مرکزی رہا ہے بنیادی رہا ہے. یہیں سے اٹھنے والی آوازیں یہیں سے دی جانے والی پکار لوگوں کے اندر قومی شعور پیدا کرتی ہے, یہاں سے اٹھنے والی آوازیں لوگوں کے اندر بیداری پیدا کرتی ہے. آپ تعلیمی بیداری کی بات کرنا چاہتے ہیں, اخلاقی سدھار کی بات کرنا چاہتے ہیں, عقیدے کی اصلاح کی بات کرنا چاہتے ہیں, اتباع سنت کا پیغام دینا چاہتے ہیں, آپ ملت کی تعمیر کس رخ پہ دیکھنا چاہتے ہیں, ہر رخ پہ ملت کی تعمیر کا پیغام یہاں سے اٹھتا ہے. اور راز کی بات یہ معلوم ہے آپ کو, یہاں سے اٹھنے والی آواز پر ایک عام مسلمان جتنی توجہ دیتا ہے جس قدر کان دھرتا ہے اس قدر زیادہ کسی اور ممبر کسی محراب کسی مقام سے اٹھنے والی آواز پہ کان نہیں دھرتا. جب ہماری اور آپ کی زندگی میں قوم و ملت کی تاریخ میں قوم و ملت کی تعمیر میں اس کی ترقی میں مساجد کا کردار اس قدر زیادہ اہم ہے تو پھر ظاہر بات ہے ان مساجد کی تعمیر اور ترقی کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. یہ تو ہماری خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ موقع ہمارے سامنے رکھا ہے کہ ہم اپنی زبان سے اپنے مال سے اپنی کوششوں سے اپنے مشوروں سے اپنے وقت اپنی صلاحیتوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر کی تعمیر میں حصہ لے لیں کہ اب اس کے بعد یہاں حصہ لے کر ہم نے گویا تعمیر ملت کے باب میں ایک بنیادی اور مرکزی کردار ادا کر لیا. یہ خوش نصیبی ہے کہ ہمارے سامنے یہ موقع ہے. آپ کو معلوم ہے نا جب کعبۃ اللہ زمانے جاہلیت میں آگ لگ کر اس کی پھر تعمیر نو کی بات آئی, قریش کے سارے قبائل جاہل تھے, بدو تھے, گنوار تھے, سب کچھ تھے, لیکن کعبۃ اللہ کی تعمیر کا مسئلہ آیا تو آپس میں وہ لوگ ایک دوسرے سے سبقت لے جانے لگے, ہم بنائیں گے تم بنائیں گے, حتیٰ کہ حجر اسود رکھنے کا موقع آیا لڑ پڑے آپس میں کہ نہیں یہ فضیلت ہمیں ملے گی یہ فضیلت ہمیں ملے گی. وہ زمانے جاہلیت کے جاہل اور بدو ہو کر کعبۃ اللہ کی تعمیر میں ایسی مسابقت کر سکتے ہیں ایک دوسرے سے مقابلہ کر سکتے ہیں, ہم تو ایمان والے ہیں, ایسی مسجدوں کی تعمیر کا موقع ہمارے سامنے آئے تو ہمیں تو بدرج اولا ایک دوسرے سے مسابقہ کرنا چاہیے, ایک دوسرے پہ سبقت لے جانے کی کوشش کرنی چاہیے, اس لیے کہ یہ تعمیر اللہ کے گھر کی تعمیر ہے اور یہ تعمیر ایک عبادت گاہ کی تعمیر ہے اور اس سے بڑھ کر یہ تعمیر قوم و ملت کی تعمیر کے رخ پر بنیادی اینٹ رکھنے جیسا کام ہے. حاضرین گرامی, وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں زیادہ بات کروں, ایک لفظ میں جو میرا عنوان ہے وہی میرا پیغام ہے کہ تعمیر مسجد تعمیر ملت ہے, تعمیر مسجد تعمیر ملت ہے. وہ تعمیر مسجد اللہ کے گھر کی تعمیر تو ہے ہی,
اس کی کوئی حیثیت ہم گھٹا نہیں سکتے، کوئی کمی نہیں کر سکتے، وہ تو اللہ کا گھر ہے ہی. لیکن اللہ کا گھر ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا ایک اہم کام یہ ہے کہ یہ قوم و ملت کی تعمیر اور ترقی کی راہ میں اٹھنے والا صحیح سمت پر بہت مضبوط قدم ہے، اور ہم اور آپ آپس میں ایک دوسرے کے شانہ بشانہ اگر یہ قدم اٹھائیں گے تو اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ ان مساجد سے ملنے والا پھیلنے والا پیغام ہمارے اور آپ کے سماج میں بہتری لانے میں اہم کردار ادا کرے گا. اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس ذمہ داری کو ادا کرنے میں اپنا اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.